जंगल में एक अजीब सी सरगोशी थी। परिंदे चहचहा रहे थे कि अंधेरे में कुछ चमक रहा है। मछलियां कह रही थीं कि दरिया के किनारे सोना बिखरा है। ये सुनकर जंगल में हलचल मच गई। खजाने की बात थी तो किसका दिल नहीं धड़केगा। जनाबे आली, जंगल में बहुत बड़ी खबर है। दरिया के किनारे खजाना मिला है, सोने के सिक्के, हीरे, जवाहरात। अरे वजीर, तुम हमेशा मुबालगा करती हो। पिछली बार भी कहा था, खजाना मिला, निकला कुछ बच्चों के खेलने के कोंचे थे। नहीं जनाब, इस बार सच में। हाथी ने खुद देखा है, वो बाहर खड़े हैं। शेर ने फौरन हाथी को बुलवाया। हाथी अंदर आया तो उसकी आंखों में अजीब सी चमक थी। बादशाह सलामत। मैं दरिया किनारे पानी पी रहा था कि मेरी नज़र रेत में चमकती हुई किसी चीज़ पर पड़ी। मैंने सोन से खोदा तो वहां से सोने के सिक्के निकलने लगे। पूरा घड़ा भरा हुआ था। घड़ा? कितना बड़ा घड़ा? और किसने वहां रखा होगा? जनाब, घड़ा बहुत बड़ा है। इतना बड़ा कि उसमें 10 हिरन समा सकते हैं। लेकिन मसला यह है कि वो घड़ा ज़मीन में धंसा हुआ है और उस पर कोई अजीब सी मोहर लगी है। महर? कैसी महर? इस पे लिखा है, ये खजाना जंगल के उस जानवर का है जो सबसे ज्यादा ईमानदार, बहादुर और दयानतदार हो। बाकी उसे हाथ ना लगाएं वरना तबाह हो जाएंगे। ये सुनकर शेर की आंखें चमक उठीं। उसने फौरन जंगल के तमाम बड़े जानवरों को बुलवाया। भालू, भेड़िया, हिरन सब हाजिर हुए। स्नो सब, जंगल में खजाना मिला है, लेकिन उस पर शर्त लगी है कि वो सिर्फ सबसे ईमानदार, बहादुर और दयानतदार जानवर को मिलेगा। हम सब में से कौन सबसे ज्यादा इन खूबियों वाला है? मैं सबसे बहादुर हूँ। मुझे किसी से डर नहीं लगता। मैं अकेले में जंगली भैंसे से भेड़ जाता हूँ। खजाना मुझे मिलना चाहिए। तुम तो शहद के लिए जान हथेली पर रख लेते हो। बहादुरी तुम्हारे बस की बात नहीं। बादशाह सलामत, मैं सबसे ज्यादा वफादार हूं। मैं हमेशा आपका साथ देता हूं। खजाना मुझे मिले। मैं तो कुछ नहीं कह सकता, लेकिन इतना जानता हूं कि मैंने कभी किसी को धोखा नहीं दिया। शायद मैं ईमानदार हूं। सबकी बातें ठीक हैं, लेकिन शर्त तो 3 चीजों की है: ईमानदारी, बहादुरी और दयानतदारी। क्या किसी में ये तीनों खूबियां हैं? ये सवाल सुनकर सब खामोश हो गए। शेर ने अपनी दाढ़ी को हाथ लगाया और सोच में पड़ गया। ठीक है, हम एक आजमाइश करेंगे। हर एक को मौका मिलेगा कि वो साबित करे कि वो इन खूबियों का मालिक है। लोमड़ी, तुम ही इसका तरीका बताओ। जनाब, मैं तजवीज़ करती हूँ कि कुल सुबह से आजमाइश शुरू हो। सबसे पहले ईमानदारी की आजमाइश होगी, इसके बाद बहादुरी की और आखिर में दयानतदारी की। जो तीनों मराहल में कामयाब होगा वही खजाने का हकदार होगा। बहुत अच्छी तजवीज़ है, लेकिन ये आजमाइशें किस तरह होंगी? ये मैं कुल बताऊंगी। आज रात आराम करें, लेकिन याद रखें, आजमाइशें आसान नहीं होंगी। रात भर कोई नहीं सोया। हर कोई सोच रहा था कि कल क्या होगा। सुबह होते ही सब दरबार में जमा हो गए। लूमड़ी अपनी दफ्तर लेकर आई, जिसमें पर्चियों से भरा एक थैला था। स्नो सब, पहली आजमाइश ईमानदारी की है। इस थैले में पर्चियां हैं। हर पर्ची पर एक चीज लिखी है। तुम सबको एक एक पर्ची निकालनी है और जो कुछ इस पर लिखा है उसे ढूंढकर लाना है। लेकिन शर्त यह है कि तुम वही चीज लाओगे जो पर्ची पर लिखी है। इसमें कोई तब्दीली नहीं कर सकते। बहुत आसान, मैं निकालता हूँ। भालू ने थैले में हाथ डाला और पर्ची निकाली। उस पर लिखा था, शेर का पंजा। भालू का मुंह देखते ही बन गया। शेर का पंजा? ये तो बादशाह का जिस्म है। मैं ये कैसे ला सकता हूँ? तुमने पर्ची निकाली है, अब लाना पड़ेगा। ईमानदारी यही है कि जो कहा गया वही करो। भालू, अगर तुम मेरे पंजे की बजाय कोई और चीज लेकर आए तो तुम नाअहल हो जाओगे। मैं ये नहीं कर सकता। मुझे माफ करें। भालू हार मानकर बैठ गया। अब भेड़िया आगे बढ़ा। उसने पर्ची निकाली। उस पर लिखा था, हाथी के दांत। हाथी के दांत? ये तो हाथी राजा, आप तो बहुत ताकतवर हैं। आपके दांत तो आपकी जान है। बिल्कुल।
میری ساؤنڈ کے بعد یہ میری سب سے قیمتی چیز ہے. اگر تم نے میرے دانت مانگے تو میں تمہیں رون ڈالوں گا. نہیں نہیں، میں یہ نہیں کر سکتا. میں دستبردار ہوتا ہوں. اب باری ہرن کی تھی. وہ کانپتا ہوا آیا اور پرچی نکالی. اس پر لکھا تھا لومڑی کی دم. ارے یہ تو وزیر صاحبہ کی دم ہے. یہ تو ان کی خوبصورتی ہے. میں یہ کیسے لا سکتا ہوں؟ میرے نزدیک مت آنا. میری دم مجھے پیاری ہے. میں نہیں لا سکتا. مجھے معاف کریں. اب صرف شیر باقی تھے. انہوں نے پرچی نکالی. اس پر لکھا تھا خود پرچیوں کا تھیلا. خود پرچیوں کا تھیلا؟ یہ تو بہت آسان ہے. لومڑی، یہ رہا تمہارا تھیلا. جناب، آپ نے ایمانداری کی آزمائش پاس کر لی. آپ نے وہی کیا جو پرچی پر لکھا تھا. باقی سب ڈر گئے یا اپنی مرضی سے کام کرنا چاہتے تھے. واہ، یہ تو بہت چالاکی تھی. پرچیوں میں ایسی چیزیں ڈالی گئی تھیں جو کوئی نہیں لا سکتا تھا. صرف بادشاہ نے وہی کیا جو کہا گیا. پہلی آزمائش میں شیر کامیاب ہوئے. اب دوسری آزمائش کی باری تھی، بہادری کی. لومڑی نے سب کو جنگل کے اس حصے میں بلایا جہاں بہت گھنی جھاڑیاں تھیں اور اندھیرا چھایا رہتا تھا. اس جنگل میں ایک بہت بڑا چیتا رہتا ہے. اس نے کئی جانوروں کو کھا لیا ہے. آج تم میں سے جو بھی اس چیتے کا سامنا کرے گا اور اسے وہاں سے بھگانے میں کامیاب ہو جائے گا، وہ بہادری کی آزمائش میں کامیاب ہوگا. چیتا وہ بہت خطرناک ہوتا ہے. وہ تو مجھے بھی نگل سکتا ہے. میں نے کبھی چیتا نہیں دیکھا. وہ کیسا ہوتا ہے؟ میں تو وہاں جا ہی نہیں سکتا. مجھے ڈر لگتا ہے. میں جاتا ہوں. مجھے کسی سے ڈر نہیں. شیر اندھیرے جنگل میں داخل ہوا. جھاڑیاں اتنی گھنی تھیں کہ راستہ نظر نہیں آتا تھا. اچانک ایک بہت بڑی پھنکار کی آواز آئی. شیر نے دیکھا کہ ایک بہت بڑا چیتا اس کی طرف بڑھ رہا ہے. کون ہے جو میری حدود میں گھس آیا؟ میں آج اسے کھا جاؤں گا. میں شیر ہوں، جنگل کا بادشاہ. تجھے یہاں سے نکل جانا چاہیے ورنہ میں تجھے سبق سکھاؤں گا. شیر، تم مجھے سبق سکھاؤ گے؟ دیکھتے ہیں کون کس کو سبق سکھاتا ہے. چیتا شیر پر جھپٹا. شیر نے بھی پنجہ اٹھایا. دونوں میں زبردست جنگ ہوئی. شیر نے اپنے پنجوں سے چیتے پر وار کیا اور چیتے نے اپنے جسم سے شیر کو جکڑنے کی کوشش کی. آخرکار شیر نے ایک زبردست دھاڑ ماری اور چیتے کی دم پکڑ کر اسے دور پھینک دیا. تم نے مجھے ہرا دیا. میں یہاں سے جاتا ہوں، لیکن یاد رکھنا میں واپس آؤں گا. جب تک میں زندہ ہوں تجھے واپس آنے کی جرت نہیں ہوگی. شیر زخمی حالت میں باہر آیا تو سب نے اسے دیکھ کر تالیاں بجائیں. جناب، آپ نے بہادری کی آزمائش بھی پاس کر لی. اب صرف دیانتداری کی آزمائش باقی ہے. بادشاہ سلامت، آپ نے واقعی بہادری دکھائی. وہ چیتا بہت خطرناک تھا. ہم تو ڈر گئے تھے لیکن آپ نے جان کی پرواہ نہیں. وزیر صاحبہ، میں آپ سے کچھ پوچھنا چاہتا ہوں. پوچھو. کل رات آپ کہاں تھیں؟ میں نے آپ کو میرے گھر کے پاس دیکھا تھا. لومڑی کا چہرہ بدل گیا. وہ گھبرا گئی. میں تو اپنے گھر میں تھی. تم نے غلط دیکھا. نہیں وزیر صاحبہ، میں نے بالکل صحیح دیکھا. آپ رات کو میرے گھر کے پاس تھیں اور صبح تاج میرے گھر میں ملا. اب سب کی نظریں لومڑی پر تھیں. وہ بہت گھبرا گئی. لومڑی، تم نے یہ کیا کیا؟ وزیر صاحبہ، آپ نے چرایا؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ لومڑی، سچ بول. لومڑی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. وہ گھٹنوں کے بل گر گئی. مجھے معاف کر دیں. میں نے ہی چرایا تھا. میں گدھے سے جلتی تھی کہ وہ سب کا پیارا بن گیا ہے. میں نے سوچا اسے بدنام کر دوں. وزیر صاحبہ، آپ نے یہ کیوں کیا؟ میں نے تو کبھی آپ کا برا نہیں چاہا. مجھے حسد ہو گیا تھا. تم اتنے سادہ ہو کر بھی سب کو پیارے لگتے ہو. میں نے سوچا تمہیں سبق سکھا دوں. شیر بہت غصے میں تھا. لومڑی، تم وزیر ہو کر ایسی حرکت کرتے ہو. تمہیں سخت سزا ملنی چاہیے. مجھے معاف کر دیں بادشاہ سلامت. میں آئندہ کبھی ایسا نہیں کروں گی. بادشاہ سلامت،
یہ بہت بڑی غلطی ہے، لیکن لومڑی نے ہمیشہ جنگل کی خدمت کی ہے۔ گدھا آگے بڑھا اور سب کو حیران کر دیا۔ بادشاہ سلامت، میں وزیر صاحبہ کو معاف کرتا ہوں۔ انہوں نے غلطی کی لیکن حسد میں کر دی۔ ہم سب سے غلطیاں ہوتی ہیں۔ تم انہیں معاف کر رہے ہو؟ انہوں نے تمہیں بے عزت کیا، تم پر جھوٹا الزام لگایا۔ جی بادشاہ سلامت، معاف کر دینا بھی ایک خوبی ہے، اور وزیر صاحبہ نے اپنی غلطی مان لی۔ اب انہیں موقع ملنا چاہیے۔ گدھے بھائی، تم نے مجھے معاف کر دیا۔ میں تمہارے ساتھ اتنی برائی کی، پھر بھی تم نے مجھے معاف کر دیا۔ وزیر صاحبہ، حسد بری چیز ہے، لیکن آپ نے سچ مان لیا، یہ بہادری ہے۔ اب ہم پھر سے دوست ہیں۔ شیر نے فیصلہ سنایا۔ لومڑی، تمہیں سزا تو ملنی چاہیے، لیکن گدھے کی سفارش پر تمہیں معاف کیا جاتا ہے۔ یاد رکھو، حسد بہت بری چیز ہے۔ شکر ہے بادشاہ سلامت، میں آئندہ کبھی ایسا نہیں کروں گی۔ شیر کا تاج واپس آ گیا تھا، لیکن اس سے زیادہ قیمتی چیز مل رہی تھی۔ گدھے کی ایمانداری اور معاف کرنے کی خوبی نے سب کو متحد کر دیا تھا۔